اگر تو صرف ورکر آتے ہیں تو یہ کوئی کارنامہ نہیں ہے، کیونکہ ورکر تو سیاسی پارٹیوں کے جلسوں میں آتے ہیں، لیکن اگر عام لوگ آئے، اگر ہم نے یہ نوٹ کیا کہ ٹوٹے جوتوں والے اور پھٹے کپڑوں والے جو ہیں وہ بھی جلسے میں شریک ہیں، تو پھر ہم کہیں گے کہ عام لوگ جو ہیں وہ بھی اس جلسے میں آئے ہیں۔ پی ایم ایل این کا گڑھ ہے، تقریباً ساری نیشنل اور صوبائی اسمبلی کی سیٹیں ماسوائے ایک کے انہوں نے جیتی ہوئی ہیں، اور روایتی طور پر بھی یہ مسلم لیگ نون کا گڑھ سمجھا جاتا ہے۔ بظاہر مہنگائی کے اوپر، بےروزگاری کے اوپر، باقی چیزوں کے اوپر لوگوں کا ڈیفینیٹلی تشویش تو ہے، لیکن کیا وہ تشویش بوائلنگ پوائنٹ تک پہنچ چکی ہے؟ کیونکہ جب تک کوئی چیز ابال تک نہیں پہنچتی، جب تک کہ چولہا ٹھنڈا نہیں ہوتا، اس وقت تحریک کا ماحول پیدا نہیں ہوتا۔ تو یہ ابھی چیک ہونا ہے۔ کے بعد ایک پوری دنیا کی صورتحال بدل گئی ہے، وہی چیلنج اپوزیشن کے بھی ہوگا کہ کووڈ کو سامنے رکھتے ہوئے وہ کس طرح کا احتجاج کریں گے، کس طرح کی ریلیاں کریں گے اور کس طرح کا جلوس نکالیں گے، یہ سوال تو ہے۔ لیکن مثلا لاہور سے اگر جلوس جاتا ہے فرض کریں، تو بھائی اپنی اپنی گاڑیوں میں ہوں گے، الگ الگ جگہ بیٹھے ہوں گے، اس میں تھوڑا فاصلہ رکھ لیں، کچھ کر لیں، لیکن مشکل ہوگا۔ عام طور پہ اس طرح کے اجتماعات میں اس طرح کے حفاظتی انتظامات یا احتیاطی تدابیر مشکل ہوتی ہیں۔ الٹیمیٹ گول تو بڑا واضح نظر آ رہا ہے کہ وہ سینٹ کے الیکشن سے پہلے کچھ ایسے حالات پیدا کرنا چاہتے ہیں کہ ریزگنیشن ہو جائیں اور سینٹ کے الیکشن نہ ہو سکیں، یا اس سے پہلے حکومت بدل جائے۔ اب یہ کیا اس گول میں وہ کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔